محمد وعلى محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحه القائلون ولا يحصي نعمه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت مأجول ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وابتدى بسخور ميدانا أرضه الصلاة والسلام على سيد الأشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين ومولانا مقتدانا وهادينا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتقمين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من ليلنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قالت فاطمة الزهراء سلام الله عليها يا أيها الناس اعلموا أني فاطمة صلى الله عليه وسلم خداوند متعال کے ہم سے پاس گزار ہیں کہ اللہ نے ہمیں یہ توفیق عطا فرمائی اور اس حق کے مرکزیت اور محوریت کا جسے سبب قرار دیا اس کے ذکر کو ہم اپنا شعار بنائیں اور اسی طرح کہ اللہ نے جن ہستیوں کو انسان کی ہدایت کے لیے بھیجا تاکہ انسان ان کے کردار کو اپنا کر جنتی ہو جائے اور حق کے راستے پر گامزن رہے عزیزوں یہ ایام فاطمی اگرچہ سالہا پیش اس طریقے سے برپا نہیں کیا جاتا تھا لیکن جب سے ایام فاطمی کو بہترین طریقے سے منعقد کیا جانے لگا اور وہ حقائق جو لوگوں کے درمیان پوشیدہ تھے وہ ظاہر ہونے لگے تو دنیا والوں کی فکریں حق کی طرف بڑھنے لگیں اور حق شناخت ہونے لگی یقیناً یہ ایام فاطمی یہ ایام عزاء فاطمیہ ایک اہمیت کا حامل ہے اور اس میں جو ذکر جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا ہے
وہ ذکر کہ جسے پروردگار عالم نے نبوت اور امامت کے کڑی کو رکھا تاکہ انسان یہ سمجھ سکے نبوت اور امامت کا اتصال اسی ہستی کے ذریعے سے ہو سکتا ہے۔ میں نے جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے جن کلمات کو آپ کے سامنے پیش کیا، یہ خطبہ فدکیہ کا ایک چھوٹا سا جملہ ہے کہ انی عالم، اے لوگوں جان لو کہ میں فاطمہ ہوں۔ صلی اللہ محمد وعلی محمد۔ اے لوگوں یہ جان لو کہ میں فاطمہ ہوں، یعنی یہ جاننا ضروری ہے کہ فاطمہ کون ہے، کیونکہ بغیر معرفت کے جب کوئی عمل انجام دیا جاتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ باعتبار جذبات، باعتبار شوق انسان انجام دے دے، لیکن جو عمل، جو عبادت معرفت کے ساتھ انجام دی جاتی ہے اس کے درجات، اس کے کمالات، اس کے فضائل اور زیادہ ہوتے ہیں۔ جہاں پر جناب سیدہ نے فرمایا اے لوگوں یہ جان لو کہ میں فاطمہ ہوں، اس کے بعد فرماتی ہیں کہ میں وہ فاطمہ ہوں جو رسول کی بیٹی ہے۔ یہ کب فرمایا؟ کہ مسجد نبوی میں اس وقت فرمایا کہ جہاں پر ایک طرف خلیفہ وقت اور دوسری طرف جناب سیدہ تھیں، درمیان میں پردہ حائل تھا، اور یہ بتانا اس لیے ضروری تھا تاکہ وہ افراد جو جناب سیدہ کی تقریر کو سن رہے تھے وہ یہ سمجھ جائیں کہ یہ خطبہ دینے والی بیوی کوئی اور نہیں ہے، یہ فاطمۃ الزہرا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ کل یہ کہا جائے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ خود موجود نہ ہو، کوئی اور آ گیا ہو، کسی اور نے گفتگو کی ہو۔ تو یہ بتانا بھی کہ یہ جان لو کہ میں فاطمہ ہوں، کیوں یہ بتایا؟ تاکہ انسان، سننے والے یہ سمجھ جائیں، اور یہ ایک، اسے کہتے ہیں کہ ایک یہ سیاسی نقطہ نظر سے بھی دیکھا جاتا ہے کہ جہاں پر اپنی وضاحت کرنا پڑتی ہے اور وضاحت میں بتایا جاتا ہے کہ میں کون ہوں۔ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ بتا رہی تھیں، ایک مختصر سا یہ جملہ ہے کہ لوگوں جان لو کہ میں فاطمہ ہوں، یعنی کیا کہ میں فاطمہ ہوں، جہاں پر پروردگار عالم نے تمام انبیاء کے، اوصیاء کے، اولیاء کے فضائل کو بیان کیا ہے، اسی طریقے سے پروردگار عالم نے قرآن کریم میں خود جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے فضائل کو بیان کیا، اور دنیا یہ جانتی ہے کہ یہ بیوی کتنی با فضیلت ہیں، یہ بیوی کتنی با فضیلت ہیں۔ ان کی مدح خود پروردگار عالم نے قرآن میں کی، اور یہی کہا کہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، یعنی تمام تر تعریفیں جو وہ اللہ کے لیے ہیں، اور اس تعریف کے ساتھ ساتھ وہ سند، وہ طہارت کی سند، جس طہارت کی سند کو کسی انبیاء اور اوصیاء کے لیے نہیں بیان کیا، وہ جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے لیے بیان فرمایا۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مدح فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا سے قرآن پر ہے، پروردگار عالم نے جناب صدیقہ کی فضیلت کو کس کس طریقے سے بیان فرمایا ہے، کبھی آیت تطہیر کے ذریعے سے ان کی طہارت کا اعلان کیا ہے، کبھی سورہ حل عطا کے ذریعے سے ان کی صداقت کا اعلان کیا ہے، اور اسی طریقے سے کبھی آیت مباہلہ کے ذریعے ان کی صداقت کا اعلان کیا، کبھی سورہ دہر کے ذریعے ان کی عطا کا اعلان کیا، اور یہ تمام اعلانات، یہ تمام مدح خود پروردگار عالم نے
قرآن کریم میں کی ہے. اگر انسان یہ چاہتا ہے کہ وہ جانے کہ سیدہ کون ہے تو قرآن کے ذریعے سمجھے کہ دیکھیں قرآن سیدہ کے لیے کیا کہہ رہا ہے. ایہا الناس اعلموا انی فاطمہ, اے لوگو جان لو کہ میں فاطمہ ہوں. اجہاں خدا بند عالم نے مدح کی ہے, فضیلت کو بیان کیا, وہیں خود پیغمبر اسلام نے بھی جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے بارے میں فرمایا ہے کہ فاطمہ تو بزعت منی, فاطمہ میرا حصہ ہے, فاطمہ میرا ٹکڑا ہے. من آزاہا فقد آزانی, جس نے اسے اذیت پہنچائی گویا اس نے مجھے اذیت پہنچائی, جس نے اسے راضی کیا گویا اس نے مجھے راضی کیا. یعنی اللہ کی رضایت رضایت فاطمہ ہے. اس طریقے سے ایام عزاء فاطمیہ میں ہم آداب فاطمی کو جانے اور ایام عزاء فاطمیہ میں ہم آداب فاطمیہ کو پہچانے کہ یہ شخصیت یہ بی بی کون ہے. پیغمبر اسلام کے بعد تمام آئمہ علیہ السلام نے بھی جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا پر فخر کیا ہے. کہ خود چوتھے امام نے جب دربار یزید میں خطبہ دیا ہے تو یہی کہا انا ابن فاطمہ, میں فاطمہ کا بیٹا ہوں, میں فاطمہ کا بیٹا ہوں. امام رضا فرماتے ہیں کہ میں فاطمہ کا لال ہوں. اور جب حاکم شام نے مدینے میں یہ اعلان کر دیا کہ تمام لوگ آئیں اور ہم سے تحفے لے کے جائیں, ہدیہ دیا جائے, تمام مسلمانوں کے درمیان ہدیہ بانٹا جائے, اور جب ہدیہ بانٹا جانے لگا تحفہ دیا جانے لگا تو سارے مسلمان تحفہ لے رہے تھے, ہدیہ قبول کر رہے تھے ہر اعتبار سے, لیکن وہ دیکھ رہا تھا کہ امام حسن نہیں آ رہے ہیں, امام حسن تشریف نہیں لائے. ایک دن کہا جاؤ امام حسن کو بلاؤ. امام حسن آتے ہیں اور آنے کے بعد جب کچھ باتیں ہوئیں, جب امام جانے لگتے ہیں تو اس نے کہا کہ شاید آپ اس لیے ابھی تک نہیں آئے کہ آپ یہ سمجھ رہے تھے کہ ہمارے خزانے میں کچھ کمی ہے اور کمی ہو جائے گی, سب بڑھ جائے گا تو ہم جائیں گے, شاید ہمیں نہ دے پائے تو ہو سکتا ہے ہماری توہین ہو. امام واپس ہونے لگے تو جب واپس ہو رہے تھے تو اس وقت ایک غلام تھا وہاں پہ جس نے امام حسن علیہ السلام کی جوتیوں کو سیدھی کر دی, جوتیوں کو سیدھی کر دی. اس وقت حاکم شام نے کہا کہ اب تک جتنا بٹا ہے اتنا ہی انہیں دے دیا جائے, امام حسن کے حوالے کر دیا جائے. جب غلام نے جوتی کو سیدھی کیا تو امام نے فرمایا کہ تو نے جو مجھے دیا ہے میں اس غلام کو دیتا ہوں. حاکم شام نے عطا کرتے وقت یہ کہا تھا کہ جتنا بٹا ہے اتنا ہی امام حسن کو دے دیا جائے, اور اس کے بعد فخر کے ساتھ کہتا ہے کہ میں ہندہ کا بیٹا ہوں. جیسے ہی امام نے اپنے سارے ہدایا کو اس غلام کے حوالے کیا تو یہی کہا انا ابن فاطمہ, میں فاطمہ کا بیٹا ہوں. صلی اللہ محمد وآل محمد. تو عزیزان گرامی, ابتدائی گفتگو میں جو عرض کرنا ہے وہ یہی کہ جہاں پر خطبے کا پہلا جملہ یہ بیان کرتا ہے کہ اعلموا انی فاطمہ, کہ مجھے پہچانو مجھے جانو کہ میں فاطمہ ہوں, اس پہ غور کریں, اس پہ ہم فکر کریں کہ آخر جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کون ہے, کس ہستی کا نام ہے زہرا, کس وجود مقدس کو فاطمہ کہتے ہیں. جب پروردگار عالم نے یہ چاہا کہ ہم اپنی جلالت کا اظہار کریں اور اپنی عطا کا اعلان کریں تو ایک خاص انتظام کیا,
وہ انتظام خاص کیا تھا؟ وہ انتظام خاص یہ تھا کہ خود پیغمبر کو معراج پہ بلوایا. اب تک پروردگار عالم جو بھی عطا کرتا تھا، جو بھی پیغام دیتا تھا، وہ آسمان سے زمین پہ آتا تھا. جبریل پیغام لے کر زمین پہ آتے تھے اور پیغمبر اسلام کو وہ پیغام دیتے تھے، لیکن یہ پیغام خاص وہ ہے کہ جس کے لیے خود پیغمبر اسلام کو زمین سے آسمان کی طرف جانا پڑ رہا ہے، اور وہ ساری منزلوں کو طے کرتے ہوئے پیغمبر اسلام اس مقام تک پہنچتے ہیں کہ جہاں پر جبریل یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ یا رسول اللہ، یہ وہ منزل ہے کہ جہاں اس کے آگے قدم میں نہیں رکھ سکتا، اگر میں اس کے آگے قدم رکھوں گا تو میرے بالوں پر جل جائیں گے، میں ہلاک ہو جاؤں گا. عزیزان گرامی، یہ پتہ ہے کہ جہاں پہ جبریل یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری حد کیا ہے، نبی کی حد کیا ہے، جس جگہ پر نبی جا سکتے ہیں ہم نہیں جا سکتے، ہماری حد بس اتنی ہی ہے کہ جہاں پر ہمیں روک دیا جائے، اگر ہم اس کے آگے بڑھیں گے تو ہم ہلاک ہو جائیں گے. تو عزیزان گرامی، اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں پر ہم یہ دیکھیں، ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے اور اس حد میں ادب پایا جاتا ہے. جہاں پر انسان بے ادبی پر اتر آتا ہے تو وہاں پر ہلاکیت پائی جاتی ہے، وہاں پر نجات نہیں پائی جاتی. جبریل بتا رہے ہیں کہ دیکھو، میں پیغمبر کو لے کر آیا، میں پیغمبر کے ساتھ آیا. پیغمبر کے ساتھ ہو جانے کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے پیغمبر کی صحابیت کو اختیار کیا. صحابیت کی حد وہ ہے کہ وہ اپنی حد کے اندر رہے، اگر حد کے پار ہو جائیں گے تو وہ ہلاک ہو جائیں گے. یعنی فرشتوں کا ملک وہ بتا رہا ہے، فرشتوں کا سردار بتا رہا ہے کہ دیکھو، ہم فرشتہ ہوتے ہوئے بھی اپنی حد کو جانتے ہیں، اور اگر ہم حد کو پار کر جائیں گے تو ہلاک ہو جائیں گے. اگر ہم یہ دیکھیں، انسان اپنی حد کو بھول جائے اور پیغمبر اسلام کو اپنے جیسا کہنے لگے، یقیناً یہ بھی ہلاکت کا سبب ہے. جبریل رک جاتے ہیں اور اس کے بعد وہ انتظام پروردگار کہ کیوں بلایا؟ اس لیے کہ ہم آپ کو کوئی تحفہ دیں. اب وہ تحفہ کیا؟ کہا ایک سیب جس سے ایک نورانی وجود، ایک مقدس وجود دنیا میں ظاہر ہو. یہ انتظام، اور یہ ایسا انتظام کہ بتا دیا کہ اب تک ہم نے جو بھی عطا کیا تھا رسول کو، جبریل کے ذریعے عطا کیا تھا، لیکن یہ خاص ہستی کا وجود ہے کہ ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہمارے پیغمبر کے درمیان جبریل بھی آ جائیں. اور جب وہ وجود، وہ سیب دیا گیا اس نور کے حصے کو کہ پروردگار عالم نے دیا، کہ جس کا سبب خود جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا وجود ہے. اور اس وجود کو بخشنے سے پہلے جو اہتمام کیا گیا، جو انتظام کیا گیا، وہ دو ایسے کردار دنیا والوں کے سامنے پیش کیے گئے کہ دیکھو کہ یہ وجود اس وقت وجود میں آتا ہے کہ جہاں پر اس طرح کا انتظام و اہتمام ہوتا ہے. وہ دو کردار کون؟ کا ایک پیغمبر اسلام کا کردار ہے، اور ایک جناب ختیجہ کا کردار ہے. جناب ختیجہ نے جب خواستگاری کی ہے، جب اپنی شادی کی باتیں کی ہیں کہ میں پیغمبر سے شادی کرنا چاہتی ہوں، تو اس وقت کیونکہ وہ ملکۃ العرب تھیں، مالدار تھیں، ساری فضیلتیں ان میں پائی جاتی تھیں، سارے رشتوں کو ٹھکرانے کے بعد پیغمبر اسلام سے خواستگاری کرنا، جہاں پر یہ کہا جا رہا تھا کہ تم کس یتیم کو اپنا رہی ہو جس کے پاس کچھ نہیں ہے، لیکن وہ دیکھ رہی تھی کہ یہ کس فضیلت کا حامل ہے. جناب ختیجہ نے
نہ دولت دیکھی، نہ مال دیکھا، نہ سیاسی عہدہ دیکھا، نہ ہی سامان دیکھا، وہ فضیلت و کمالات کو دیکھ رہی تھی۔ اور ان دو کردار کے ذریعے ایک ایسا گھرانہ وجود میں آیا کہ جہاں پر یہ بتایا جاتا ہے کہ جناب ختیجہ جانتی تھیں اور یہ بتانا چاہتی تھیں کہ ہم اپنے صحن خانے کو آسمان کے رہنے والوں کی منزل بنانا چاہتے ہیں۔ اور یہ پاک کردار کی آغوش میں جب تربیت پاتی ہے اولادیں، تو یقیناً یہ پروردگار کا انتظام اور اہتمام۔ صلی اللہ محمد علیہ وسلم۔ تو یہ انتظام جو وجود سے پہلے خود پروردگار عالم نے کیا، اور یہ کردار کہ جسے کے ذریعے سے ایسا ماحول بنایا گیا، تو ادب اور تربیت کے لیے ضروری ہے کہ اہتمام اور انتظام کیا جائے۔ جہاں پر ادب پایا جائے گا، جہاں پر اس طریقے کے کردار ہوں گے، وہاں پر پرورش پانے والے با ادب ہوں گے۔ لیکن جہاں با کردار انسان نہیں ہوگا، تو یقیناً وہاں پر ادب و تہذیب نہیں پائی جائے گی۔ تو عزیزوں، جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا یہ جملہ کہ ایھا الناس اعلموا انی فاطمہ، اے لوگو جان لو کہ میں فاطمہ ہوں، کیوں کہا؟ اس لیے تاکہ جو فضیلت سے آگاہ ہیں وہ اس بات سے واقف ہیں کہ فاطمہ کون ہیں۔ اور یہ ایام عزائے فاطمیہ کہ جس کا ادب اور جس کا احترام ہمارے لیے ضروری ہے، اس مجالس اور مجالس کو برپا کرنا، اور یہ تمام چیزیں جو اس سے متعلق ہیں، ہر چیز میں ادب پایا جاتا ہے۔ اور اگر خدا نہ خواستہ ہم نے اس ادب کی رعایت نہ کی، تو یقیناً یہ ہمارے لیے ایک مہم اور ایک خاص ایام ہیں کہ جس میں ہم حق کو اور بیان کر سکتے ہیں، ہم حق کو بتا سکتے ہیں۔ لیکن جب یہ تمام پروگرام، یہ تمام چیزیں ادب کے ساتھ ہوں، ادب کے دائرے میں ہوں، اور ادب کے ساتھ آگے بڑھیں، ادب جو انسان کی زندگی کے لیے ضروری ہے، ہر چیز کا، ہر ماحول میں، ہر مناسبت میں جس ادب کو پایا جانا چاہیے۔ یہ میں بار بار کیوں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ ہو سکتا ہے کہ بعض وقت کہ ہم جوش میں، جذبات میں آ کے کچھ عمل انجام دیتے ہیں اور اس مناسبت کی پامالی ہو سکتی ہے، لیکن آداب ضروری ہیں۔ آداب کے لیے جو احادیث بیان کی گئی ہیں وہ یہی کہ اگر تمہیں یہ بتا دیا جائے کہ تمہاری زندگی کا صرف دو دن بچا ہے، تو امام فرماتے ہیں کہ ایک دن تم معین کر دو، مشخص کر دو صرف ادب حاصل کرنے کے لیے۔ پھر امام سے جب پوچھا گیا تو امام نے یہی فرمایا کہ انسان کی عقل اس وقت کامل ہوتی ہے کہ جب انسان با ادب ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو عقل کامل سمجھتے ہوں، لیکن اگر ادب نہیں ہے تو ہم اس ادب کے نہ ہونے کی بنا پر جب کوئی عمل انجام دیں گے تو ظاہراً ہم اپنے آپ کو عقل کامل سمجھ رہے ہوں، لیکن جس چیز کا ادب کرنا چاہیے شاید وہ ادب نہ ہو اور وہ عمل
مکمل طور پر انجام نہ پائے۔ تو عزیزوں، جب ادب کی گفتگو ہوتی ہے تو یہی کہا جاتا ہے کہ ادب کیا ہے؟ کہا ادب سب سے بہترین ادب ہے ادب فکری، کہ انسان کی فکر مؤدب ہو، انسان کی فکر مؤدب ہو۔ یعنی کیا مطلب؟ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں پر انسان زندگی گزار رہا ہے وہاں پر یہ دیکھے کہ انسان کی فکر مؤدب ہے کہ نہیں، اس کی فکر میں ادب پایا جاتا ہے کہ نہیں۔ یہ ہم نے پیغمبر اسلام اور ائمہ علیہ السلام نے ہمیں یہی تعلیم دی ہے کہ سب سے پہلے اپنی فکر کو مؤدب بناؤ، اپنی فکر کو مؤدب بناؤ، یعنی تمہاری فکر میں ادب پایا جائے۔ ادب کا مطلب کیا ہے؟ یعنی احترام کرنا، جو جس کی جگہ ہے اسے وہیں پر رکھنے کو عدل کہتے ہیں اور اسی رکھنے کو ادب کہتے ہیں۔ یعنی اگر ہم نے اللہ کو قبول کیا ہے تو ہم ایسا نہ ہو کہ ہم اپنے ذہن و گمان میں اللہ پہ شک کرنے لگیں یا ہم اللہ سے شکوا کرنے لگیں۔ کہ بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ فلاں شخص زیارتوں پہ جا رہا ہے، فلاں شخص بہترین عمل انجام دے رہا ہے اور ہم نہیں انجام دے پا رہے ہیں، تو ایک مطلب ہم شاکی ہو جاتے ہیں، شکوا کرنے لگتے ہیں کہ اللہ نے اس کو اتنی توفیق دے دی، ہمیں کچھ نہیں دیا۔ تو یہ کیا ہوتا ہے؟ بدگمانی انسان کہ اللہ سے بدگمان ہو جاتا ہے۔ کہ جہاں پر ائمہ سے، امام سے ایک مرتبہ کسی نے آ کے کہا کہ اب میں دعا نہیں کرتا ہوں۔ کہا کیوں؟ کہا کیونکہ میری دعا قبول نہیں ہوتی، اللہ میری بات کو نہیں سنتا ہے۔ تو امام نے فرمایا یہ بتاؤ کیا تم نے ان تمام نعمتوں کا شکر ادا کر دیا جو اللہ نے تمہیں دیا ہے، جو اللہ نے تمہیں عطا کیا ہے، کیا ان تمام نعمتوں کا شکریہ ادا کر دیا؟ کہا نہیں، کیونکہ یہ ساری نعمتیں اللہ کی طرف سے ہیں، بغیر مانگے پروردگار عالم نے ہمارے حوالے کیا ہے۔ جب بغیر مانگے حوالے کیا ہے تو ہم نے جب اس کی باتوں کو نہیں مانا تو ہم کیسے اس سے بدگمان ہو سکتے ہیں کہ پروردگار ہماری باتوں کو نہیں سنتا؟ تو ادب فکری یعنی فکر کو مؤدب بنانا، اور اسی کو خود دعاؤں میں بیان کیا گیا ہے کہ جب بھی کسی سے گفتگو کرو تو باادب ہو کے کرو، کسی کی توہین نہ کرو، کسی کی بد احترامی نہ کرو۔ اور جہاں پر دعائے کمیل میں مولا کائنات نے پروردگار عالم کا اسم گرامی بیان کیا تو اسی اعتبار سے وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ کریم ہے، تاکہ ادب فکری ہو۔ اور ادب فکری کے اعتبار سے اللہ سے جب انسان مخاطب ہوتا ہے تو سارے ادب کے ساتھ، پھر یہ ادب خود اللہ کے بعد پیغمبر اسلام کے لیے ضروری ہے، پیغمبر اسلام کے بعد ائمہ کے لیے، کہ ہم جس کے سامنے جس کو مخاطب کر رہے ہیں اس کا باقاعدہ احترام کریں اور ادب سے گفتگو کریں۔ صلی اللہ محمد وآل محمد۔ ادب فکری یعنی انسان اپنی فکر کو مؤدب بنائے۔ یہ ایام فاطمی کے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم ایک ہدف کے تحت آگے بڑھنا چاہتے ہیں، ایک مقصد کے تحت آگے بڑھ رہے ہیں، تو ہم فکری اعتبار سے بھی ہم یہ فکر کریں کہ ہم ان بیانات کو کس انداز میں لوگوں تک پہنچائیں۔ ایسا نہ ہو کہ بیانات ایسے ہوں کہ جہاں پر سننے والوں کے لیے گرا ہوں، ہو سکتا ہے گرا ہوں، لیکن جو حکمت ائمہ نے بیان کی ہے اور علماء نے بتائی ہے اور اس چیز کو رائج کیا ہے، اس ادب کو ملحوظ خاطر رکھیں، مد نظر رکھیں۔ دوسری چیز ہے ادب رفتاری۔ جب فکر انسان کی مؤدب ہوگی، جہاں پر فکر ہوتی ہے پھر وہاں پر فکر کے بعد انسان عمل انجام دیتا ہے، فکر کے بعد انسان عمل انجام دیتا ہے۔ رفتار میں بھی ادب پایا جانا چاہیے۔ بغیر ادب کے جب کوئی انسان عمل انجام دیتا ہے تو ہو سکتا ہے وہ عمل اچھا ہو
لیکن اگر اس عمل میں ادب نہ پایا جاتا ہو تو عمل قابل قبول نہیں ہوتا. جیسے مولا کائنات نے دیکھا کہ ایک شخص نماز پڑھ رہا ہے اور بہت جلدی سے نماز پڑھا، بہت تیزی سے نماز پڑھ رہا ہے. عمل اچھا ہے، ضروری ہے، لیکن جس طریقے سے نماز پڑھنی چاہیے ویسے نہیں پڑھ رہا ہے. جب لوگوں نے اسے کہا کہ دیکھو علی تمہیں دیکھ رہے ہیں کہ تم کیسے نماز پڑھ رہے ہو، مولا کائنات نے اسے بلایا، کہا اب نماز پڑھو. اب وہ جب نماز پڑھتا ہے تو بالکل ظاہراً خضوع خشوع کے ساتھ. تو امام فرماتے ہیں کہ ایسے عمل انجام دو لیکن جو تمہاری پہلے عبادت تھی وہ زیادہ بہتر تھی، کیونکہ ابھی جو تم نے عبادت کو انجام دیا ہے وہ یہ ذہن میں سوچ کے کہ میں دیکھ رہا ہوں، اس وقت اللہ کے لیے عبادت کر رہے تھے. تم اللہ کے لیے بھی ویسے ہی عبادت کرو جیسے ابھی کیا ہے تم نے، جیسے ابھی انجام دیا ہے، یعنی خضوع خشوع کے ساتھ. عبادت کا ادب یہ ہے کہ اسے خضوع خشوع کے ساتھ انجام دیا جائے. ہر اعتبار سے رفتار میں جب ادب پایا جاتا ہے تو وہ عمل کامیاب ہوتا ہے. آپ دیکھیں ایک صلوات محمد والے محمد پہ، ادب رفتاری میں بھی انسان لا تقدم، کیا مطلب کہ آگے نہ جاؤ، کس کے آگے نہ جاؤ، کا حکم پروردگار سے تجاوز نہ کرو، حکم پیغمبر سے تجاوز نہ کرو. اگر تم تجاوز کرو گے تو تمہارے رفتار میں، تمہارے اعمال میں ادب نہیں پایا جائے گا. تمہارا وہی عمل قابل قبول ہے کہ جس میں ادب پایا جائے اور وہ حکم پروردگار کے تحت ہو. اسی لیے پیغمبر اسلام نے غدیر کے میدان میں کہا تھا کہ جو آگے چلے گئے ہیں انہیں واپس بلایا جائے، جو پیچھے رہ گئے ہیں ان کا انتظار کیا جائے، ایک محور پر ایک دائرے میں سب کو جمع کر لیا جائے. اور جمع کرنے کے بعد پیغمبر اسلام نے یہی فرمایا تھا کہ من کنت مولا فہذا علی مولا، جس کا میں مولا ہوں اس کے یہ علی مولا ہے. اور یہ بتا دیا تھا کہ دیکھو یہ دائرہ ولایت ایک ایسا دائرہ ہے، جو اس کے آگے چلا جائے گا وہ بھی بے ادب ہو جائے گا، جو اس کے پیچھے رہ جائے گا وہ بھی بے ادب ہو جائے گا. صلی اللہ محمد والے محمد پر. یہ دو چیزیں، ادب فکری، فکر کو مؤدب کرنا ایام عزاء فاطمیہ کے لیے، ادب رفتاری، اپنے اعمال کو مؤدب کرنا یعنی ادب کے ساتھ عمل کو انجام دینا، اور اس کے بعد ادب گفتاری یعنی گفتگو میں بھی ادب پایا جائے، گفتگو میں بھی ادب پایا جائے. اور قرآن نے گفتگو کے پورے ایک سسٹم کو بیان کیا ہے کہ تم جب کسی سے کلام کرتے ہو، بات کرتے ہو، تو کس سے کیسے کلام کرنا چاہیے، کس سے کیسے بات کرنا چاہیے. اگر کوئی نادار ہو تمہارے سامنے، کوئی ایسا شخص ہو جو قرض مانگ رہا ہو یا تمہیں ضامن بنا رہا ہو، تو دیکھو اس سے ایسی شرطیں نہ لگاؤ کہ جس کی وجہ سے وہ پریشان ہو جائے. اس سے نرمی کے ساتھ گفتگو کرو. ماں باپ اگر ہیں سامنے تو لا تقل لہما اف، ان کے سامنے اف تک نہ کرو کہ ہو سکتا ہے کہ تمہارے اف سے ان کا دل دکھے. اگر کوئی ظالم ہو تو اس سے ڈر کے گفتگو نہ کرو. اس سے اگر گفتگو کر رہے ہو تو دلیل و برہان کے ساتھ گفتگو کرو. اور اگر کسی نے تم سے مشورہ لیا ہے تو اس کے لیے قول معروف کو استعمال کرو، یعنی ایسی گفتگو کرو کہ جس کے ذریعے سے اسے فائدہ پہنچے، اسے فائدہ پہنچے. ایک پورا سسٹم ہے ادب گفتاری کا قرآن میں، جو قرآن نے ہمیں بتایا ہے کہ بہترین مشورہ اسے دو تاکہ تمہارے مشورے سے اسے فائدہ پہنچے. واقعہ مشہور ہے کہ ایک شخص جو گداگری کرتا تھا، بھیک مانگتا تھا، ایک عالم دین کے پاس آیا اور آنے کے بعد کہنے لگا کہ آپ مجھے کچھ دے دیے.
میرے پاس کچھ نہیں ہے، کچھ عطا کر دیے، تو اتفاق سے ان کے پاس بھی کچھ نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ دیکھو میرے پاس کچھ ہے تو نہیں کہ میں تمہیں دے سکوں، لیکن ہاں میں تمہیں مشورہ دے سکتا ہوں، ایسا مشورہ دوں گا جسے تمہیں فائدہ ہو جائے۔ کہا کیا مشورہ ہے؟ کہا جو تم کام کر رہے ہو اس کام کو ایک طریقے سے کرو، کہ جب صبح ہو تو صبح کے وقت، عام طور سے ایران و عراق میں حمام جو ہے وہ باہر ہوا کرتے تھے پہلے، اب تو اندر گھر میں ہوتے ہیں، پہلے حمام باہر ہوا کرتے تھے، اور وہ اس طریقے سے جہاں پہ گرم پانی اور ٹھنڈے پانی کا سارا انتظام ہوتا تھا، لوگ جاتے تھے اور غسل کیا کرتے تھے، نہاتے تھے۔ تو جب صبح ہو تو صبح کے وقت حمام کے دروازے پہ چلے جاؤ، جب لوگ وہاں سے واپس آ رہے ہوں، کیونکہ ان کے پاس جو پیسہ ہوتا ہے وہ تمہیں دے دیں گے، صبح کا وقت ہے، انسان کا دل نرم ہوتا ہے، تم وہاں چلے جاؤ۔ جب صبح کی نماز کا وقت ہو تو مسجد کے دروازے پہ چلے جاؤ، جب لوگ عبادت کر کے مسجد سے باہر آ رہے ہوں گے، تو جب انسان عبادت کرتا ہے، اللہ کو یاد کرتا ہے، تو اس وقت بھی انسان کا دل نرم ہوتا ہے، تو وہاں پہ تمہیں پیسہ مل جائے گا۔ اور جب سورج طلوع ہو جائے، جب دکانیں کھل رہی ہوں، تو بازار میں چلے جاؤ، جب لوگ دیکھیں گے کوئی گداگر ہے، کوئی فقیر مانگنے والا ہے، تو دکان کھولتے وقت تمہیں کچھ دے دیں گے۔ جب یہ سارے مشورے اس عالم دین نے اسے بتا دیے تو ایک مرتبہ مسکرانے لگا، کہتا ہے کہ پروردگار عالم نے یہی فرق رکھا ہے کہ اللہ نے آپ کو علم دیا ہے اور معلومات بھی دی ہے، اللہ ہی جانتا ہے کہ آپ کے پاس علم ہے، آپ کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلا سکتے، آپ کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے، لیکن آپ نے جو مجھے مشورہ دیا ہے وہ مشورہ اتنا بہترین اور ہمارے لیے مفید ہے کہ اگر میں اس پہ عمل کروں گا تو یقیناً مجھے فائدہ ہوگا۔ صلی اللہ محمد وآل محمد۔ تو ادب گفتاری، تو یعنی ایسا قول کہ جس میں انسان کے لیے فائدہ ہو۔ یہ ایام عزائے فاطمیہ یقیناً ہماری نجات کا سبب ہے، حق کو بیان کرنے کا سبب ہے، حق کو آشکار کرنے کا سبب ہے، اور یہ بتانے کا سبب ہے کہ حق کیا ہے۔ صرف ذکر زہرا کریں، اور جہاں پر ذکر زہرا ہوتا ہے وہاں پر حق و باطل خود بخود جدا ہو جاتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ پیغمبر اسلام کا ذکر ہو اور حق و باطل شاید جدا نہ ہو، شناخت میں نہ آئیں کہ حق کیا ہے باطل کیا ہے۔ مولا کائنات کا ذکر ہو لیکن حق و باطل کی شناخت نہ ہو سکے، لیکن جب ذکر زہرا ہوتا ہے تو اس میں حق و باطل کی شناخت ہو جاتی ہے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے، حق کیا ہے اور باطل کیا ہے۔ اسی لیے جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ فرمایا، اعلموا انی فاطمہ، پہچانو کہ میں فاطمہ ہوں، مجھے جانو کہ میں فاطمہ ہوں۔ اگر کسی کو آشنائی زہرا ہو جائے، شناخت فاطمہ الزہرا ہو جائے، تو یقیناً وہ کبھی حق سے جدا نہیں ہو سکتا، وہ کبھی حق سے جدا نہیں ہو سکتا۔ حق اس کی رگوں میں رج بس جاتا ہے کہ جہاں پر انسان کے دل و دماغ میں یا زہرا ہوتا ہے۔ اور آج آپ دیکھ رہے ہیں زہرا پگڑیا کرنے والے یا زہرا کہہ کے میدان میں آ جاتے ہیں، اور ہمارے عظیم استاد آیت اللہ خزوینی فرماتے ہیں کہ جب ہم گفتگو کرتے ہیں، مناظرہ کرتے ہیں، کچھ بھی کرتے ہیں، ہمارے سامنے کوئی ایسا سوال آتا ہے، تم اس سوال کے جواب سے پہلے یا زہرا کہتے ہیں، اور یقین جانو کہ مشکل سوال اس طریقے سے ہمارے لیے آسان ہو جاتا ہے
کہ ہم کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے. آج میدان جنگ میں، میدان شہادت میں مجاہدین اسلام جب یا زہرا کہہ کر قدم رکھتے ہیں تو کامیابی ان کی نصیب بن جاتی ہے. ایوہ الناس اعلموا انی فاطمہ، اے لوگوں پہچانو، اے لوگوں جانو کہ میں فاطمہ ہوں. یعنی ہم جانیں، ہم پہچانیں کہ فاطمہ زہرا کون ہیں. ابھی آپ نے حدیث قصہ سنی کہ جب جبریل، جناب جبریل آئے، جب جناب جبریل نے سوال کیا کہ چادر کے نیچے کون ہیں، تو پروردگار عالم نے جو مرکز تعارف قرار دیا ہے اہل بیت علیہ السلام کو، کسے؟ جناب فاطمہ الزہرا کو. یہ نہیں کہا کہ ہمارے پیغمبر ہیں، یہ ہمارے ولی علی ہیں، یہ حسنین ہیں. نہیں، ہم فاطمہ. اے جبریل، پہلے جناب زہرا کو پہچانو، اگر ان کی شناخت ہو گئی، انہیں جان لیا، تو تم پیغمبر سے بھی آشنا ہو جاؤ گے، علی کو بھی پہچان لو گے. اگر زہرا کی شناخت نہ ہو پائی تو نہ پیغمبر سے واقف ہو پاؤ گے، نہ علی کو جان پاؤ گے. ہم فاطمہ، وہ ہیں فاطمہ. ہاں عزیزوں، جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی ذات والا صفات، وہ عظیم ذات ہے کہ جس کے لیے پیغمبر اسلام، جن کے احترام میں پیغمبر اسلام کھڑے ہو جایا کرتے تھے اور آگے بڑھتے تھے، ان کے ہاتھوں کو تھامتے تھے، ان کے ہاتھوں کا بوسہ لیتے تھے اور اپنی جگہ پہ بیٹھاتے تھے. جب کبھی سفر کے لیے جاتے تھے تو آخری ملاقات جناب فاطمہ زہرا سے کرتے تھے، اور جب واپس آتے تھے تو سب سے پہلے جناب فاطمہ زہرا کے گھر آتے تھے. خانہ فاطمہ، در زہرا، وہ در تھا کہ جس پہ آ کے نبی سلام کیا کرتے تھے، السلام علیکم یا اہل النبوہ. لیکن پیغمبر اسلام کی جب آنکھیں بند ہوئی ہیں تو وہ در کہ جس پہ نبی سلام کیا کرتے تھے، اس در کی اس طریقے سے بے حرمتی کی گئی ہے کہ جہاں پر یہ آواز دی گئی کہ ابو الحسن کو باہر نکالو ورنہ ہم اس گھر میں آگ لگا دیں گے. اللہ اکبر، یہ کیوں؟ اس لیے کہ زہرا مدافع ولایت تھی، اور جب حق علی کو چھین لیا گیا تو شب کی تاریکی میں زہرا اصحاب کے گھروں پہ جاتی تھیں، دروازے پہ دستک کرتی تھیں اور کہتی تھیں، کیا تمہیں فرمان نبی یاد نہیں؟ تمہیں ایسا جواب ملتا تھا کہ اب جو ہو گیا ہو گیا. ہاں عزیزوں، مختلف روایتیں ہیں شہادت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی. 75 دن، 90 دن جو خاص مشہور ہیں، اور انہی ایام میں جو نبی کی بیٹی نے درد سہے ہیں، جس درد کا کوئی احساس نہیں کر سکتا، اور سب سے عظیم درد تھا زہرا کے لیے علی کی تنہائی، کہ مولا کائنات بیت الشرف میں تشریف لائے اور کیا دیکھا؟ کہ زہرا زانوں پہ سر جھکائے گریہ کر رہی ہیں. تو مولا کائنات فرماتے ہیں، زہرا کچھ ہی دنوں کی بات ہے، یہ مشکلات ختم ہو جائیں گی،
جناب زہرا کہتی ہیں نہیں، میں اس لیے گریہ نہیں کر رہی ہوں کہ میرے اوپر اتنے ظلم ڈھائے گئے، میں آپ کی تنہائی پہ گریہ کر رہی ہوں، میں آپ کی تنہائی پہ گریہ کر رہی ہوں، میں آپ کی مظلومیت پہ گریہ کر رہی ہوں۔ تو مولا کائنات نے ہی فرمایا کہ اگر آپ ہماری مظلومیت پہ گریہ کر رہی ہیں تو آپ کیا جانتی ہیں؟ میں ایک چیز آپ کو بتاؤں کہ جب میں کسی کو سلام کرتا ہوں تو کوئی مجھے جواب سلام کے لائق بھی نہیں سمجھتا۔ اللہ اکبر۔ ہاں عزیزوں، جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی ہستی اور انہوں نے اپنے وجود کو جس چیز پر قربان کیا ہے وہ ہے ولایت اور ولایت علی۔ کیسے کیسے ظلم سہے ہیں زہرا نے کہ جب در زہرا پہ آ کر یہ کہا گیا کہ ابو الحسن کو باہر نکالو ورنہ ہم اس گھر میں آگ لگا دیں گے، تو زہرا کو وہ زمانہ یاد آیا ہوگا کہ جس در پہ آ کے رسول سلام کیا کرتے تھے آج اسی در پہ لکڑیاں جمع کر دی گئی ہیں۔ اور اس کے بعد زہرا کی قربانیاں، اگر انسان کے اندر انسانیت پائی جاتی ہے تو انسان یہ سمجھ سکتا ہے کہ اگر آج اسلام زندہ ہے تو صرف زہرا کی قربانیوں کی وجہ سے۔ زہرا نے اپنے کو تو قربان کیا ہے لیکن اپنے ساتھ اپنی اولادوں کو بھی اسلام کو بچانے کے لیے قربان کیا۔ جب اشقیاء در پہ جمع ہوئے اور جمع ہونے کے بعد یہ کہا گیا کہ ابو الحسن کو باہر نکالو، اور اس کے بعد ابھی گفتگو ہو ہی رہی تھی کہ ایک مرتبہ جناب سیدہ نے اپنے ہاتھوں سے در کو تھام لیا، دروازے پہ ہاتھ کو ٹیک دیا کہ یقیناً ہم دروازے سے اندر آنے نہیں دے سکتے، لیکن جناب سیدہ نے دیکھا کہ ایک مرتبہ شعلے بلند ہونے لگے اور دروازوں سے دھواں اٹھنے لگا، اس کے بعد ایک شقی نے ایسی لات ماری ہے دروازے پہ کہ دروازہ سیدہ پہ گرا اور سیدہ خاک پہ گری اور آواز دی، اے فضا مجھے سنبھالو، میرا محسن شہید ہو گیا ہے۔ ہاں عزاداروں، ہم یہ کہیں گے مدافع ولایت میں جناب سیدہ نے بتا دیا کہ دیکھو میرا لال مزہی بطن مادر میں ہے، لیکن وہ جانتا ہے کہ مقصد مادر کیا ہے، مقصد مادر یہ ہے کہ ولایت پہ قربان ہو جائے۔ اگر میرا لال میرے ساتھ ہے تو اس نے مجھ سے پہلے اپنی قربانی کو پیش کر دیا اور بتا دیا کہ دیکھو جہاں پر انسان ولایت کی حفاظت کرتا ہے تو وہاں بچپنا جوانی بڑھاپا نہیں دیکھا جاتا، وہاں پہ اپنے آپ کو قربان کر دیا جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ جناب سیدہ خاک پہ گری اور آواز دی، اے فضا مجھے سنبھالو، میرا محسن شہید ہو گیا۔ اللہ اللہ، ایک ماں کے لیے کتنا عظیم سانحہ رہا ہوگا کہ جہاں پر وہ اپنے لال کے اس لال کے بارے میں آواز دے رہی ہو جو بھی بطن مادر میں تھا۔ آزاداروں، سیدہ غش کھا کر زمین پہ گری ہے اور اس کے بعد جب غش سے افاقہ ہوا ہے تو یہی کہا، اے فضا ابو الحسن کہاں ہے؟ کہے میں شہزادی، ابو الحسن کو رسیاں باندھ کر مدینے کی گلیوں میں لے گئے ہیں، کسی کو نہ دیکھا، نہ اپنے درد کو دیکھا، نہ اپنی تکلیف کا احساس کیا، ایک مرتبہ چادر کو سمیٹا مدینے کی گلی کی طرف نکل گئی سیدہ۔ اللہ اکبر۔ آزاداروں، وہ وقت آتا ہے کہ جب جناب فضا ہاتھ اپنی آغوش میں جناب محسن کو لے کے مولا کائنات کے قریب آئیں، مولا اس بچے کا کیا کرے؟ تو مولا فرماتے ہیں، اے فضا، دو روایتیں ہیں، یہ کہا، اے فضا اسے صحن خانہ میں دفن کر دو،
اور دوسری روایت یہ ہے کہ جناب محسن کو بقیع میں دفن کر دیا گیا، لیکن عزاداروں جو ظلم ہوا ہے سیدہ پر، سیدہ پہ اپنے لال کو قربان کر دیا، کس کے لیے؟ ولایت کو بچانے کے لیے، ایک وقت کے امام پر اپنے لال کو قربان کر دیا۔ یہ در زہرا کی تعلیم ہے کہ دیکھو جب اگر ولی پروردگار پر کوئی ظلم کرتا ہے تو ظلم کے خلاف انسان قیام کس طرح کرے، چاہے وہ بچپنا ہو، چاہے جوانی ہو، چاہے بڑھاپا ہو۔ ہم نے یہی کردار زہرا کو کربلا میں دیکھا ہے کہ جہاں پر حسین آواز دے رہے تھے حل من ناصر ینصرنا حل من مغیث یغیثنا، کوئی امام کا مددگار نہ تھا، کوئی مدد کرنے والا نہ تھا، لیکن ایک مرتبہ خیمے سے کوہرام برپا ہوا۔ جناب امام حسین کہتے ہیں اے بہن زینب ابھی تو میں زندہ ہوں، یہ کوہرام کیسا ہے؟ کہے بھیا جب سے آپ نے آواز استغاثہ کو بلند کیا ہے، علی اصغر نے اپنے آپ کو جھولے سے گرا دیا۔ علی اصغر بتا رہے ہیں کہ دیکھو کل محسن نے اپنی شہادت پیش کی تھی، آج میں وقت کے امام کے لیے قربانی دینا چاہتا ہوں۔ آزاداروں جناب محسن کی شہادت ہو گئی اور کربلا کے میدان میں وہ بچہ ہے امام کی آغوش میں جو 3 دن کا بھوکا پیاسا ہے۔ امام حسین میدان کربلا میں لے کر آئے اور آواز دیتے ہیں اے فوج اشقیا، اگر تمہاری نگاہ میں گناہگار ہوں، میں خطا کار ہوں، اس بچے نے کیا خطا کی ہے؟ اگر تم میں کوئی صاحب اولاد ہو تو اسے ایک خطرہ آپ کا دے دو۔ آزاداروں اگر کل دروازہ نہ جلتا تو کربلا میں خیمے نہ جلائے جاتے، اگر کل محسن شہید نہ ہوتا تو کربلا میں اصغر پہ تیر نہ لگتا۔ یہ ظلم مدینے کا جو کربلا تک پہنچا ہے کہ ایک مرتبہ ایک شقی نے آواز دی اینا حرملا اقتا کلام الحسین، اے حرملا کہاں ہو، حسین کے کلام کو قطع کرو۔ تیر حرملا چلا، باپ کی آغوش میں بچہ پلٹ کر الا لا لا في الله والقوم الظالمين وسيارهم الذين ظلموا من يعني كل من كل پروردگار ہماری اس مختصر سے عبادت کو قبول فرما، پروردگار تمام مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، جو حفاظت کرے ان کی حمایت فرما، پروردگار تمام عزاداران مظلوم کربلا، عزاداران فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی حفاظت فرما، پروردگار پرچم اسلام کو سربلندی عطا فرما، پرچم کفر و نفاق کو سرنگو فرما، پروردگار ایران و فلسطین کو جلد از جلد کامیابی و کامرانی عطا فرما، پروردگار ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے عوام انصار میں شمار فرما۔ ربنا تخلیم ماتم حسن۔